السلام علیکم دوستو، میں آپ کا ہوسٹ محمد رامی شورا. آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل. جو دوست ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں سو گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں. گلا منڈی عرف والا دھان کی بولی صبح 6 بجے، مکئی کی بولی صبح 8 بجے. یہ ریٹ کیش پیمنٹ 40 کلو کے ہیں. گلا منڈی بولی کے دھان سپر کائنات 11 11 17 دھان 1509 پرانا 3800 سے 4300 دھان نیو 1509 2700 سے 3300 دھان 1692 +1847 2600 سے 3100 دھان سپر فائن +102 1900 سے 2450 دھان ہائی بریڈ ایری 6 LP2 1800 سے 2100 مکئی کیش 2200 سے 2600 مکئی ونڈا کوالٹی 1700 سے 2000 گندم 2500 سے 2600 کپاس 6500 سے 6900 تیل پلاس تیلی 9000 سے 11800 ہارون آباد کپاس بولی 7000 سے 8465 7700 سے 7700 تک ہوئے گندم کپاس سرسوں. مزید فصلوں کے ریٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.